چودھری واہ گرو صاحب موٹا گربی حال برطانیہ جفے دے ندی جی آپ کے لیے حبیب کے آنے ماشاءاللہ نمی عمر شہزادہ پتر کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے حبیب کے آنے زندہ بات زندہ بات ماشاءاللہ یاد کرو حبیب آیا ہوئے آیا پتر آیا صدر پیسے بابا تصور حسین شاہ صاحب گدی نشین دربار علیہ جناب محترم پیر سید عمران حیدر شاہ صاحب پیر سید طاہر شاہ صاحب پیر سید زاہد حسین شاہ صاحب اور جناب غفر حسین غنی صاحب سٹی